अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम एक और नशिस्त के साथ इस क्लास के साथ हाजिर हुए हैं, जिसमें हम कुरान आसान है के उन्वान से कुरान का लफ्ज़ी तर्जुमा समझने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कि कुरान आसान है। जिसके लिए इब्तदाई जो तारुफी लेक्चर था उसमें हमने ये समझा अच्छी तरह कि किस तरह कुरान आसान है। ये बात सिर्फ कहने की नहीं है, बल्कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन पे हमारी तवज्जो नहीं है। अगर हम ज़रा सी तवज्जो दे दें तो हमारे लिए कुरान ना सिर्फ पढ़ना बल्कि उसका समझना भी आसान है। मज़ीद ये कि हमने ये जाना कि चूँकि हम उर्दू बोलने वाले हैं, उर्दू पढ़ते हैं, उर्दू लिखते हैं, तो उर्दू बोलने और पढ़ने वालों के लिए कुरान और ज़्यादा आसान है। वो इस तरह के कुरान हकीम के जो अल्फाज हैं, जो अरबी के जो अल्फाज हैं, जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, 3 हरूफ पर जो उर्दू के इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं, वो 80% अरबी से ही लिए गए हैं। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए, थोड़ी समझबूझ अल्फाजों के हेर फेर को हम समझ लें जो कि उर्दू में भी होते हैं, तो हमारे लिए कुरान और ज़्यादा आसान है। आज इस ज़िम्रे में मैं मज़ीद एक बात रखना चाहूँगा रस्मुल ख़त के हवाले से। देखिए, नॉर्मली हमारे यहाँ स्कूलों में या दीगर इदारों में अंग्रेज़ी के ऊपर बड़ी तवज्जो दी जाती है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि कोई ज़बान ना सीखी जाए, ज़बानें सीखी जाए और इसमें भी कुरान की खिदमत की जाए, बहुत अच्छी बात होगी। अगर कोई टर्किश जानता है, कोई रशियन जानता है, कोई फ्रेंच हो, कोई भी ज़बान, स्पेनिश हो, अंग्रेज़ी ही हो, उसे जानता है और इसमें कुरान की तबलीग करता है, तो ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन दुनियावी एतबार से आप कोई भी ज़बान सीख सकते हैं, उस पर कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन सवाल मेरा ये हमेशा रहता है कि हम मुश्किल ज़बानें तो सीख लेते हैं, अरबी जो कुरान जिस तरह हम पूरी बात कर चुके उस पर कुरान से करीब तर ज़बान, जिससे उर्दू से करीब तर ज़बान हमारी कुरान से, तो वो क्यों हम नहीं सीख पाते? बुनियादी वजह महसूस तो यही होती है कि वो तवज्जो नहीं दी कभी, या उसको इस नज़र से कभी नहीं देखा। फ़कत तिलावत की गर्ज से हम उसे देखते हैं और रट्टे के तौर पे याद कर लेते हैं। आज हम बात करेंगे कि रस्मुल ख़त के एतबार से। अब देखें, अंग्रेज़ी के रस्मुल ख़त को लें तो बाएं तरफ से शुरू होते हैं और अरबी दाएं तरफ से, जबकि उर्दू भी दाएं तरफ से है। हुरूफ, जितने भी हुरूफ उर्दू में हैं, उर्दू के हुरूफ के अंदर अरबी के तमाम हुरूफ शामिल हैं। चंद एक ज़्यादा ही हैं उर्दू में, लेकिन अरबी के तमाम हुरूफ शामिल हैं। जबकि अंग्रेज़ी के हुरूफ बिल्कुल मुख्तलिफ, उनका लिखने का तरीका मुख्तलिफ। और अरबी में, उर्दू में आप देखें कितनी मुमासलत है। अलिफ बे ते से हम ये कहते हैं, अलिफ बा ता सा, अरबी में यही चीज़ें। फ़र्क ये है, थोड़ी सी अदायगी का फ़र्क आ जाता है, लेकिन तकरीबन उसी लहजे में हम बात करते हैं, कहते हैं, सुनते हैं। जैसे रहमान हम उर्दू में भी कहते हैं और रहमान अरबी में भी कहते हैं। मतलब लिखने का तरीका, बोलने का तरीका, लहजा, हुरूफ और डायरेक्शन, सब कुछ एक होने के बावजूद भी हमारी तरजीहात में अरबी का सीखना शामिल नहीं है। उसकी एक वजह यह भी है कि अरबी के अंदर हमारे माशरे में कोई चीज़, कोई लिटरेचर नहीं है। इसलिए भी हमें मेहनत करनी चाहिए कि इस तरह के लिटरेचर्स को आम किया जाए, जैसे कि शायरी हो, तसानीफ हो मुख्तलिफ, उनको आम किया जाए, बच्चों को पढ़ाए जाए। बहुत मुश्किल नहीं होगा, थोड़ी सी मेहनत है इब्तिदा में। इंशाल्लाह अंग्रेज़ी से बेहतर अरबी को पढ़ सकेंगे, जो कुरान की ज़बान है, तो यकीनन आसानी होगी। तो ये वो तरजीहात हैं जिसे हमें बदलना होगा अगर हम वाकई कुरान पे तवज्जो देना चाहते हैं और समझना चाहते हैं। तो कुरान आसान है कि अगली क्लास आज हम पढ़ेंगे, जो कि सूरत उस-सफ़ की एक आयत का हिस्सा है, आयत नंबर 14 का हिस्सा है। पूरी आयत नहीं है, क्योंकि हमारा मकसद ये है कि चीज़ों को पहचाने और अल्फाज की पहचान हो। तो हम एक आयत का हिस्सा भी ले सकते हैं, आयत भी ले सकते हैं, ज़्यादा आयतें भी ले सकते हैं जहाँ ज़रूरत पड़ी। चूँकि इब्तिदा है, तफसील ज़्यादा हो जाती है, तो जितना मुख्तसर हो बात उतनी अच्छी होगी। और ये भी होगा कि बहुत सारी चीज़ों को हम फ़िलहाल स्किप करेंगे, जहाँ ज़रूरत होगी
ان کو دہرائیں گے. اور قرآن کا اسلوب خود بھی ایسا ہے کہ اپنے الفاظ کو اس طرح دہراتا ہے کہ دوبارہ سبق کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو بھی آپ پڑھیں اسے یاد ضرور رکھیں, دہرانے میں آسانی ہو, کیونکہ یہ جب لفظ آئیں گے تو ایک ٹیسٹ بھی ہوگا اسی وقت, جس میں آپ اپنا احتساب خود کیجئے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. تو سورۃ الصف کی آیت نمبر 14 ہم پڑھ رہے ہیں. بہت مشہور آیت ہے, تو انشاءاللہ اس کو لفظ بلفظ دیکھیں گے. میں نے ترجمہ لکھ دیا ہے پہلے سے بریک اپ کر کے, اس کو ہم دیکھیں گے. سب سے پہلا لفظ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا, یہ قرآن حکیم میں بہت مرتبہ آیا, بلکہ یہ پورا جملہ یا ایہا الذین تقریباً 89 مرتبہ آیا ہے, اور اکثر یہ آیت کی ابتدا میں آتا ہے, بلکہ ہمیشہ آیت کی ابتدا میں آتا ہے سوائے ایک مقام کے, اور وہ مقام بھی ہے ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی کی جو آیت ہے, اس میں آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا. تو یہ درمیان میں آتا ہے اس وقت. باقی 88 مرتبہ یہ آیت کے شروع کے حصے میں بھی آتا ہے. چونکہ یہ مخاطب ہے, حرف ندا ہے, پکارا جا رہا ہے, تو پکارنا ہی شروعات ہوتی ہے. تو یا ایھا کو ہم سمجھتے ہیں یا کے معنی ہوتے ہیں اے, اور ایھا بھی اے کے لیے آتا ہے, اور ایھا مذکر کے لیے آتا ہے. یا مذکر مؤنث دونوں کے لیے ہے, ایھا خاص مذکر کے لیے آتا ہے. تو اس کی مؤنث کیا ہے؟ ایتھا, ایتھا النفس ہم پڑھتے ہیں نا. اچھا, ایھا النبی مذکر کے لیے. تو اس طرح یہ ایھا مذکر کے لیے اے ہے, اور ایتھا مؤنث کے لیے اے ہے. جب یا موجود ہے تو ایھا کا کیا استعمال ہے, یہ فرق آج ہم سمجھیں گے اس حوالے سے. ایھا آ جائے یا ایتھا آ جائے, اس کے بعد ال ملے گا ہمیں, جیسے کہ الذین, یعنی کہ لام تعریف جسے ہم کہتے ہیں نا, یہ لام تعریف آ جاتی ہے. ال ایھا یا ایتھا کے بعد اگر لام تعریف آ جائے, ال آ جائے, جسے ہم الذین جیسے یہ لفظ آیا ہوا ہے, یا الرسول آ جائے, اس طرح النبی آ جائے, اس طرح کا کوئی بھی لفظ آئے گا الف لام کے ساتھ, تو ایھا اور ایتھا. اور یہ لام تعریف, بہرحال اس کو انشاءاللہ دوبارہ سمجھیں گے, یہ اس طرح ہوتا ہے لام ساکن کے ساتھ. چونکہ اس کی ادائیگی مشکل ہے, اس لیے اس سے پہلے ایک ہم الف لگا دیتے ہیں, بلکہ حمزہ کہلاتا ہے, حرکت والی الف کو ہم حمزہ کہتے ہیں, حمزہ لگا دیتے ہیں تاکہ اس کی ادائیگی آسان ہو. اس کی ایک مثال میں انگریزی سے دے سکتا ہوں کہ انگریزی میں ہم اسکول پڑھتے ہیں, اسکول, در حقیقت یہ ایس ہے نا, یہ ایس بھی ساکن ہے. اب اس کی ادائیگی دیں گے کتنی مشکل ہوتی ہے, اور اکثر ہمارے اردو میں جب ہم اس کو لکھتے ہیں تو بڑا اختلاف پایا جاتا ہے. اسکول ادا کرنا مشکل ہوتا ہے, تو کچھ لوگ الف لگا دیتے ہیں, اسکول کر دیتے ہیں ادائیگی آسان کرنے کے لیے. کچھ لوگ الف نہیں لگاتے بلکہ سین کے اوپر کوئی حرکت لگا دیتے ہیں, سکول. تو یہ دونوں مشکل کی وجہ یہ ہے کہ حرکت ہے, ساکن ہے. عربی میں بھی یہ ہے, چونکہ جب لام تعریف آ جائے یا کوئی حرف کسی وجہ سے ابتدا میں ساکن ہو جائے, تو ہمیں ایک حمزہ کا اضافہ کرنا پڑتا ہے, جو چونکہ الف زبر بھی ہو سکتا ہے, الف زیر بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ہے, یہاں پر بھی یہی ہے. انشاءاللہ ایک اور مثال آئے گی اسی آیت میں, وہ مزید ہم سمجھ لیں گے. اور لام تعریف کیا ہے اس کو بھی انشاءاللہ آخر میں جاننے کی کوشش کریں گے. مختصر یہ بار بار دہرائے جائیں گے, آج ایک نقطہ, اگلی دفعہ کوئی اور نقطہ انشاءاللہ ہم اس پہ پڑھیں گے. تو یا آ جائے اور ایھا آ جائے تو اس کے معنی اے ہی ہوتے ہیں. اچھا, کیا وہ دونوں ایک ساتھ آ گئے, یا ایھا, یا بھی آ گیا اور ایھا بھی آ گیا, اس کا مطلب ہے خاص طور پر پکارا جا رہا ہے, یا یوں کہہ لیں کوئی اہم بات بتانے کے لیے پکارا جا رہا ہے. تو آپ دیکھیں قرآن حکیم چونکہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے جب توجہ کے ساتھ, تو ان کی توجہ چاہتے ہوئے مخاطب کرتا ہے, تو یا ایھا الذین آمنوا یہ جملہ ہمیں ملتا ہے. تو بہرحال اس پہ مزید آتے رہیں گے. یا اور ایھا کے معنی اے ہوتے ہیں, اور دونوں ساتھ آ جائیں تو اس کی وجہ خاص ہے, اور ال آ جائے تو ایھا کا استعمال ہوتا ہے یا ایتھا کا استعمال ہوتا ہے. اگلا لفظ ہے الذین. الذین, الذی ہم ایک لفظ سنتے ہیں اور الذین سنتے ہیں. اچھا, ان میں فرق کیا ہے؟ مزید اس کی شکلیں ہیں, ہم کچھ یہاں سمجھ لیتے ہیں. الذی کیا ہے؟ ایک کے لیے بولا جاتا ہے, اور یہ مذکر کے لیے بولا جاتا ہے. اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ اللتی, یہ بھی ہم بہت پڑھتے ہیں. اچھا, جب دو کے لیے بولنا ہو تو الذی ہو جاتا ہے اللذان. اس کی اور بھی شکلیں, فی الحال اللذان ہم سمجھ لیتے ہیں.
اور मुअन्नस के लिए अल्लताने। अच्छा, दो से जायद हो जाए, जिसे हम अरबी में जमा कहते हैं, उर्दू में तो दो जमा हो जाते हैं ना, अरबी में दो से जायद हो तब जमा होते हैं। तो ये हो जाएगा अल्लजीना, जो यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, यानी कि जमा के सीगे में ये इस्तेमाल हुआ है, ज्यादा लोगों के, दो से ज्यादा लोगों के लिए। और मुअन्नस हो तो इसके लिए दो अल्फाज आते हैं, अल्लाती या अल्लाई, ये दोनों अल्फाज आते हैं। ज्यादातर अल्लाती आता है, बहुत कम ही इस्तेमाल हुए चूंकि, इसलिए ये इस तरह में शक्लें याद नहीं रहती। तो खास क्या है, अल्लजी है हमारे लिए जो बहुत आता है, और अल्लजीना। अल्लाजाने भी गालिबन एक ही मरतबा या दो मरतबा कुरान हकीम में है। अल्लाज़ैना एक और शक्ल है इसकी, इंशाअल्लाह समझेंगे, वो आया है। तो अल्लाजी और अल्लाजाने या अल्लाजीना, अल्लती, अल्लताने, इन सब के माने जो है बनते हैं वो जो। अच्छा, ये वो जो समझना अहम है। ये कर क्या रहा है, पिछली बात को या पिछले जुमले को अगली बात से जोड़ रहा है। या अय्युहा, पुकारा किसको, फिर कहा जा रहा है वो जो, ये दरमियान में वसल का काम कर रहा है, जोड़ने का काम कर रहा है, इसलिए इसको कहते हैं मौसूला। इसमें मौसूला जोड़ने का काम कर रहा है, वो जो। हाँ, जब हम पढ़ते थे तो ये हाथ के इशारे से हम समझते थे, क्योंकि आप इस वक्त देख नहीं रहे तो मैंने दो तीर के निशान लगा लिया। वो और जो, पिछली और अगली बात को जोड़ने के लिए ये काम आता है। अब आगे क्या है वो देखेंगे इंशाल्लाह। तो ये वो जो आ गया, इसके बाद आमनू। आमनू में एक चीज अहम है, अलिफ मीम नून मादा है इसका, अमन से ये लफ्ज निकला है आगे, इसी तरह ईमान में ये मुंतकिल मतलब कन्वर्ट हुआ है। ईमान कैसे बना, इसके फेरने से लफ्ज ईमान बना, वो इंशाल्लाह समझेंगे। लेकिन ये अलिफ जो है जिसमें हम खड़ा जबर देख रहे हैं, इसका ये भी एक अलिफ है जो कि दो अलिफ इकट्ठा होने पर खड़े जबर में तब्दील हो जाता है। तो ये अलिफ किसी भी फेल के साथ शुरू में इजाफी लग जाए, ये बहुत सारे काम करता है। उनमें से एक काम ये है कि ये फेल के होने के मफहूम को करने में तब्दील कर देता है। जैसे ईमान के लिए हम कहें ईमान करो, तो ये जुमला नहीं बनता उर्दू में, तो हम क्या कहेंगे, ईमान लाओ, मतलब लाने का हुक्म आ रहा है। और अहम बात यह है कि ईमान जिसको हम अपनी मीरास समझते हैं, अपने पैदाइशी हक समझते हैं कि हमारा ही है और हम ला चुके हैं, और अल्लाह ताला जब भी हमें पुकारता है तो फेल के सीगे में पुकारता है। इनके ये ऐसी चीज है जिसको करने की जरूरत है, लाने की जरूरत है। तो हम ईमान लाए हैं, ये सवाल जरा अपने ऊपर रखिएगा कि वाकई हम ईमान ला चुके हैं, या अल्लाह की जो पुकार है हमारे लिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, है वो लोग जो ईमान लाए हो। अच्छा, अगर ज़ेर के साथ आ जाए आमिनू, तो इसका मतलब ईमान लाओ। और एक आयत ऐसी है, इंशाअल्लाह वो आएगी, शेयर करेंगे उसके साथ तफसील, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूली, है ईमान वालो ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर। तो जरा सोचें थोड़ी देर के लिए रुक कर कि ईमान लाने की चीज है, क्या हम ईमान लेकर आए हैं या हम पैदाइशी ईमान को कैरी कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे दिल में बहुत सारे ज़ोम और यूं कह लें कि एक बेफिक्री सी हो गई है, जबकि अल्लाह का तकाजा, कुरान का तकाजा ये है कि ईमान लाओ। तो ईमान लाए, चूंकि ये सीगा माजी का है, ईमान लाए का लफ्ज़ आ रहा है। वाव अलिफ, इस पे मेरे ख्याल में एक टेस्ट हो जाए कि वाव अलिफ आ जाए, वाव नून आ जाए या नून आ जाए लफ्ज़ के आखिर में, तो ये क्या चीज़ होती है। ये मैं थोड़ी देर के लिए रुक के आप लोगों से सवाल पूछता हूँ। ये पिछले सबक में हम पढ़ चुके हैं, अगर याद नहीं है तो इसको याद रखें, आइंदा ये आपको याद होगा तो ही आगे बात आपको बेहतर समझ में आती रहेगी और नए अल्फाज आप सीखेंगे। अगर हम हर बार दोहराते रहे और याद ना हो तो इस कोर्स का कोई मकसद नहीं है। वाव अलिफ, वाव नून जबर और या नून जबर जब भी आ जाए, अच्छा ये साउंड्स हैं बेसिकली। जैसे ऊपर हमने पढ़ा अल्लाजाने, अल्लाजाने जब भी दो के लिए आएगा तो ये साउंड जरूर होगा, मतलब दो के लिए ये साउंड जो है दो के लिए है, जब भी नहीं कहूंगा ये साउंड दो के लिए, आने की साउंड, आने। अच्छा, इसी तरह ऊना या ईना ये जमा की साउंड है, आने दो की साउंड है, ऊना या ईना ये जमा की साउंड है। आइंदा भी इंशाल्लाह आएंगे तो इंशाल्लाह हम समझेंगे। मिसाल देखें, नीचे ही देख लें, अल्लाजीना, ईना के साउंड आ गई तो क्या ये जमा है, ऊपर आने की साउंड है तो दो के लिए। इसी तरह अल्लताने,
आने की साउंड है तो दो के लिए। तो ये साउंड अगर याद हो जाए तो ये भी ज्यादा अच्छा हो जाएगा हमारे लिए। तो ये क्या है सब? लफ्ज के आखिर में जमा की अलामत है। यकीनन इस दफा ये याद हो गया होगा और अगली दफा दोहराने की जरूरत नहीं है। अगला लफ्ज भी हमारा यही है, कूनू। असल ये काना से निकला है, इसको हम मजीद एक अलग नशिस्त में समझेंगे। चीजें जाहिर है एक साथ तो नहीं होंगी, जो चीजें मुख्तसर समझ सकते हैं वो समझ लेंगे। ये काना से कूना, इसकी पूरी गर्दान होती है, काना कूना। इसके माने थे भी होते हैं, है भी होते हैं और हो भी होते हैं। जब हुक्म के लिए आते तो हो जा, कुन, इस तरह भी लफ्ज ये बनता है। यहाँ पर कूनू जमा के सीखे में है ये हुक्म, लेकिन कूनू यानी कि जमा को वाव अलिफ आ गया ना, तो ये जमा के सीगे में हुक्म दिया जा रहा है। कूनू हो जाओ सब, अगर एक के लिए होते तो कुन हो जा, यूं करके हो जाओ सब। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, सब हो जाओ सब। अब दो दफा सब आता है तो रवां तर्जुमे में हम सब दोहराते नहीं है। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो सब हो जाओ अंसार। अच्छा, ये अंसार चूंकि नसर का माना हम जानते हैं मदद करना, नुसरत हम ये उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, मदद करना। अंसार करने का मफहूम आ गया, अंसार मदद करने वाले। और ये जमा के सीगे में बहुत सारे इनके तमाम लोगों की बात हुई। पिछली भी बात जमा में, ये भी बात जमा में। मददगार हो जाओ, इस तरह ही होगा, सब मददगार हो जाओ। अल्लाह ही, अल्लाह के नीचे, अल्लाह के लफ्ज अल्लाह के नीचे आखिर में जेर है, तो ये जेर क्या कर रहा है? के का मफहूम पैदा कर रहा है। मददगार हो जाओ अल्लाह के। अच्छा, पेश होता तो अल्लाह ने, जबर होता तो अल्लाह को। ये फेल, फाइल, मफूल और इजाफी तौर पर जब इस्तेमाल होता है तो ये हरकतें तब्दील होती हैं। इंशाल्लाह इसको समझेंगे बगैर ग्रामर के। बस इतना भी एक इशारा समझ लें, इस्तिस्ना मौजूद है और कवायद मौजूद हैं, लेकिन अगर इसकी एक पहचान बना ली, सब नहीं, एक पहचान बना ली कि पेश आ जाए अल्लाह, अल्लाहु आ जाए, तो इसका मतलब अल्लाह यहाँ पर करने वाला, फाइल की सूरत में अल्फाज आया, लफ्ज आया है। ने, अल्लाह ने, उर्दू में हमारी पहचान हो जाएगी अल्लाह ने। जबर आ जाए अल्लाह को, अल्लाह का भी आ जाता है कभी कभार, लेकिन का जो है जेर के साथ भी आता है। अल्लाह का के की, इस तरह की ये तर्जुमा जेर के साथ आता है। पेश आ जाए ने, जबर आ जाए का को, और जेर आ जाए का के की। ये इसके एक आम कायदा हम समझ लेते हैं। पहले में करने वाला, दूसरे में जिस पे काम हुआ, तीसरा वो न काम करने वाला न जिस पे काम हुआ, बल्कि इजाफी तौर पर तस्कर आ गया। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, सब हो जाओ मददगार अल्लाह के। कमा, अब कमा उर्दू में वो लफ्ज है, हम इस्तेमाल भी करते हैं, कमा हक्कहू, जैसे कि उसका हक है। तो कमा हक्कहू से हम अगर इस लफ्ज को समझे तो जैसे का तर्जुमा करते हैं। अच्छा, ये इतने भी हुरूफ हैं, चाहे वो या हो, चाहे वो बा हो, चाहे कोई भी हर्फ हम पढ़ते हैं, चूंकि अरबी में इनका इस्तेमाल ऐसे है, हम उर्दू में करीब तर माने में उसको तर्जुमा करते हैं। वो तब्दील भी हो सकता है जुमले की मुनासबत से, मतलब हाँ, हम अपनी आसानी के तौर पर उनको इस्तेमाल करते हैं। तो ये जुमला हमेशा अक्सर सुनने को मिलता है कि इसके ये भी माने होते हैं, ये भी होते हैं, ये भी होते हैं, और कभी कभार कुछ माने होते हैं, कभी कभार कुछ माने होते हैं। इसकी वजह यह कि अरबी अपने उसलूब पर हुरूफ का इस्तेमाल कर रहे हैं, और हम उर्दू में लाने के लिए, उसको अपने अल्फाज में लाने के लिए उसी जैसी कोई लफ्ज का जो उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं तो उसका इस्तेमाल हम करते हैं। जैसे कमा के माने जिस तरह भी हो सकता है, जैसे के भी हो सकता है। तो जैसे आम इस्तेमाल लफ्ज है, तो इस जुमले में मुनासबत इसकी बेहतर है। तो कमा जैसे, क़ाला, क़ाला हम पढ़ चुके पहले भी, कहा। अच्छा, यहाँ पर कहा था, एक माजी के वाक़े की बात है, लफ्ज ऐसी माजी है तो था का एक इजाफा मैंने किया। जैसे कहा था ईसा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, इब्न मरियम, इब्न का लफ्ज आ गया। चले नाम तारीफ के साथ जो हमने एक बात समझी थी कि जब कोई हर्फ साकिन आ जाए इब्तिदा में तो उससे पहले हम क्या करते हैं? हमजा लगा देते हैं। हमजा यानी कि हरकत वाली अलिफ लगा देते हैं, जिसके ऊपर या नीचे जबर या जेर हो सकता है। तो असल में ये लफ्ज था बिन, हम कहते हैं बिना, बुनियाद, बनाना, ये वही लफ्ज है। बिन, औलाद क्या होती है? एक वालिद की बुनियाद होती है, बेस होता है, उस पे उसके नस्ल चलती है। तो बिन,
یہ یہیں سے یہ لفظ نکلا ہے بن. اچھا ابن اس لیے ہم کہتے ہیں چونکہ اس سے پہلے ہم ادائیگی مشکل ہو جائے گی. اگر ادائیگی آسان ہو جائے تو پھر اس الف کو نہیں پڑھتے. اسی طرح ایسبنو کیونکہ سین کے اوپر زبر اور با ساکن ہے یہ مل گئے تو ایسبنو پھر اس الف کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر شروع ہم یہاں سے کریں گے تو ہم کہیں گے ابن مریم. تو یہ اس ساکن کے اوپر الف لگانے کا طریقہ کار اور اس کو پڑھنے کا طریقہ ہے. ابن مریم ابن مریم نے جیسا کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے. اچھا یہاں ہم نے بھی لگایا ہے اور زبر بھی ہے. دیکھیں قاعدہ ٹوٹا یعنی کہ استثناء موجود ہے. بہرحال اس کی وجوہات ہیں. ابن مریم یہاں پر ایک طرح سے اضافی طور پر ہے اور اضافی طور پر آنے کی وجہ سے مریم کے لفظ مریم کے اوپر آخر میں زیر نہیں آتا. تو عیسیٰ ابن مریم نے کہا جیسا کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے کما قال عیسیٰ ابن مریم. اب آپ نے نیچے کے ترجمے کے بجائے اوپر کے الفاظ کو پہچاننا ہے اور اس کو پڑھنا ہے ایسے کہ جیسے آپ عربی پڑھ کے سمجھ رہے ہیں, اردو بیچ میں نہ آئے. کما قال عیسیٰ ابن مریم آسان ہو گیا. جیسے کہا عیسیٰ ابن مریم نے للحواریین. اینا کی ساؤنڈ آ گئی آخر میں. سب سے پہلے تو اس کو پکڑ لیں. یہ کیا ہے؟ جمع ہے جس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں سب. سرخ رنگ سے واضح ہوا ہے. ابتدائی لام جو ہے وہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہم پڑھ چکے ہیں یہ بھی. ویسے تو یہ کے لیے کا ترجمہ ہے چونکہ کسی جملے میں شروع میں کسی جملے میں اسی جملے میں قالا یا قول کا یا قولا اس طرح کا کوئی بھی لفظ آ جائے جو قالا کی طرح ہو یا قیلا ہو تو اس لام کا ترجمہ سے اور کو سے کیا جاتا ہے کیونکہ جملہ اسی مناسبت سے ہوتا ہے نا. کہا اس کو یا کہا اس سے, یہ نہیں کہا اس کے لیے. یہی بات میں نے حروف کے لیے کی کہ ہم اردو میں جب اس کو ترجمہ کرتے ہیں تو جملے کی مناسبت سے الفاظ لگاتے ہیں جو قریب ترین اس کا ترجمہ کر سکے. لی کے معنی کے لیے, یہاں پر سے کا ترجمہ کریں گے. یہ وہ لام تعریف آ گئی. انشاءاللہ آخر میں اس کو سمجھیں گے یہ کرتا کیا ہے. یہاں پہ کوئی ترجمہ نہیں کر پائیں گے ہم. حواری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جیسے ہم صحابہ کرام کہتے ہیں حضور صلی کے ساتھی دوست, تو اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار کو حواری کہتے ہیں. قرآن نے اس کو اسی نام سے مخاطب کیا. اچھا اینا جمع کی علامت ہے. حواریین سب حواری یوں کہیں گے. کیا کہا؟ کما قال عیسیٰ ابن مریم للحوارین. جیسے کہا عیسیٰ ابن مریم نے حوارین سے. اچھا یہ جیسے کس کو کہا جا رہا ہے؟ آیت کا پہلا حصہ یا ایھا الذین آمنوا ایمان والوں سے خطاب ہے. یہ صحابہ کرام سے براہ راست خطاب تھا. کیا ایمان والو ہو جاؤ اللہ کے مددگار. اب کیسے مددگار ہونا ہے اس کیسے کا جواب پھر کما سے. جیسے عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا حواریین سے. اور عیسیٰ علیہ السلام کا ایک مکالمہ اللہ تعالیٰ یہاں نقل کر رہے ہیں. ایسے لوگ مجھے چاہیے اللہ کے مددگار. اللہ کے مددگار اللہ کے دین کے مددگار. آج میں اور آپ قرآن کو پڑھ کر سمجھ کر دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں نا, در حقیقت یہ نصرت دین ہے. ہم اللہ کے دین کو دوسروں کو تک پہنچانے اور خود سمجھنے کے لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو اس کے مطابق کرنے کے لیے جو کام کر رہے ہیں. اللہ چاہتا ہے کہ یہ دنیا جنت بن جائے, لیکن میں اور آپ کیا کرتے ہیں اس کو بننے نہیں دیتے. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں ہم میں سے جو اٹھتے ہیں اس پہ محنت کرتے ہیں. یہ در حقیقت اللہ کے اس, میں خواہش کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, اللہ کے اس اسکیم یا اس خواہش کا حصہ بن جاتے ہیں کہ اللہ کے حکم کے مطابق اس دنیا کو ہم کر دیں. تو یہی وہ مدد ہے جو ہم اللہ کی کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے ایمان والو تم سب مددگار ہو جاؤ اللہ کے, جیسے عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا اپنے حواریوں سے. کیا کہا تھا؟ من کے معنی ہوتے ہیں, ویسے تو من کے معنی ہوتے ہیں وہ شخص, جیسے الذی آتا ہے نا وہ جو, اس کے معنی بھی وہی ہے وہ جو. اسی طرح ماں آتا ہے اس کے معنی بھی وہی ہوتے ہیں. اچھا الذی کسی جانی بھی مطلب معلوم کی بات ہوتی ہے تو الذی کہتے ہیں. کوئی ایسی چیز جس کا معلوم نہ ہو, مطلب بہت کچھ ہو سکتا ہے جس میں ہم کچھ کا لفظ استعمال بھی کرتے ہیں. ماں جو کچھ, یعنی کہ اینی تھنگ, سب کچھ, اس طرح کی بات آ سکتی ہے. جو کچھ, جیسے ہم کہتے ہیں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, ما فی السماوات و ما فی الارض,
जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में। तो इसमें मतलब मालूम ना हो तो माँ का इस्तेमाल आमतौर पर होता है, अल्लज़ी जानी हुई चीज के मुतालिक होता है। इसी तरह किसी शख्स से मुतालिक, मतलब कि माँ जो है शख्स के लिए नहीं होता, लेकिन जब किसी शख्स से मुतालिक बात करनी होती है तो मन कहते हैं। तो इंशाल्लाह इनको समझेंगे, लिखे हुए भी आएंगे सामने, अभी मुख्तसर बता रहा हूं ताकि दोहराने में याद रहे। मन जो है आता है, और कभी कभार ये जुमले के इब्तिदा में सवाल के तौर पर भी आ जाते हैं। मन कौन है, यानी कि कौन शख्स है, यानी कि यहाँ पे सबसे मुखातिब है लेकिन शख्स सिंगुलर करके मुखातिब है, कौन है। ये उर्दू या अंग्रेजी में भी हम यही करते हैं, सिंगुलर से मुखातिब होते हैं जब सवाली अंदाज में आते हैं। तो मन कौन है, अंसारी, अंसार पढ़ चुके हैं, मददगार, मददगार या इजाफी है, ये या क्यों इजाफी है, चलो इस पे एक सबक दोहरा लेते हैं। पिछली बार हमने पढ़ा था हु, हा, हुमा, हुम, हुन्ना, का, की, कुमा, कुम, कुन्ना, या साकिन भी होता है, या ना, ये हमने पढ़े थे। क्या याद है हमें क्या पढ़ा था हमने? अगर नहीं है फिर मैं बात दोहराऊंगा, आप याद करेंगे तो अपने लिए अपना टेस्ट, अपना मुहासबा जरूर करें। अगर आगे जाना है, पिछले अल्फाज, पिछले चीजें हमें याद होंगी तो हमारे लिए आगे आसानी होगी। ऐसा ना हो कि बार बार यही दोहराते रहो, हम यहीं खड़े रहें एक ही सीढ़ी पर, बार बार कदम पटकने से बंदा ऊपर नहीं चढ़ता। हमें अगली सीढ़ी पे जाना है तो पिछली सीढ़ी से कदम को उठाना होगा कि अब उसकी हमें जरूरत नहीं है, अब हमें याद हो गया, हमें आगे जाने की जरूरत है। तो हम दोहरा देते हैं एक दफा और दोहराते रहेंगे इंशाल्लाह, लेकिन मकसद ये कि याद करें ताकि हम जल्दी जल्दी आगे बढ़ें। हु जब आता है, मैं किताब हु की मिसाल दी थी, उसका, यानी कि किताब चूंकि उसकी के साथ बनता है लेकिन का भी ठीक है। किताब हु उसकी किताब या उसका, हु माने उसका, और ये मुजक्कर के लिए होता है। हा भी यही चीज है, उसका, लेकिन ये मुअन्नस के लिए होता है और ये एक के लिए होते हैं। इसी तरह हुमा उन दो का, अब मुअन्नस मुजक्कर दोनों के लिए आता है। हुम उन सब का, ये सब हुम या हा या हु गायब की बात हो रही है, ऐसे लोग जिनसे बराह रास्त मुखातिब नहीं है लेकिन उनके बारे में बात हो रही है। हुम उन सब मुजक्कर का, हुन्ना इसी तरह सब मुअन्नस के लिए आता है, उनका इनके उन सब का जो है फिर सामने वाला जिससे मुखातिब है बराह रास्त, तेरा, की भी तेरा लेकिन मुअन्नस के लिए, कुमा तुम दोनों का, तुम दो का, कुम तुम सब का, ये मुखातिब है ना तो तुम सब का, कुन्ना तुम सब मुअन्नस का। इसके बाद मुखातिब और मुखातब में फर्क है। मुखातिब यानी कि बात करने वाला, यानी कि मुतकल्लिम जो बात कर रहा है, उसके सीगे ये बनते हैं या मेरा या मेरी, दोनों आ सकते हैं, ना हमारा दो के लिए या जमा के लिए, ना ही आता है। तो हमारा टारगेट क्या है, या क्या तर्जुमा बना, मेरा, मददगार मेरा। कौन है मददगार मेरा? अब ये कौन पूछ रहे हैं? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, कौन है मददगार मेरा। अब ये याद रहेगा इंशाल्लाह, इसका मेरा, मेरी, मुझ, इस तरह तर्जुमा करते हैं। इला के माने की तरफ। अच्छा एक चीज, या अगर आ गया, बहरहाल आगे चलते हैं इंशाल्लाह। इला की तरफ, ये उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। इल्लाह का लफ्ज हम पूरा ही उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, तो हमें इला से पहचान बहुत है। तो की तरफ, तरफ, इस तरह की चीजों में ये इस्तेमाल होता है। अल्लाह, अल्लाह का नाम है। क़ाला कहा, कौन है मददगार मेरा अल्लाह की तरफ। क़ाला कहा, अच्छा फिर मैंने देखा ये वाहिद का सीगा है लेकिन कहा जमा में, किन लोगों ने कहा, ये उसलूब है, इंशाल्लाह इस पे आएंगे। क़ाला कहा लिल हवारियून, लाम तारीफ आ गई, इसका तर्जुमा हम समझेंगे आखिर में कि ये करता क्या है। एक उसूल आज समझेंगे इंशाल्लाह, आइंदा फिर समझते रहेंगे। हवारियूना, वाव नून आखिर में आ गया तो ये क्या है, लफ्ज के आखिर में जमा की अलामत है, यानी कि ये लफ्ज जमा है और ऊपर वही हवारी, ये हवारी है। ये ऊना क्यों है और ईना क्यों है, ये फर्क भी इंशाल्लाह हम समझेंगे आहिस्ता आहिस्ता। तो उन सब ने कहा कि क्या कहा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कौन है मददगार मेरा,
میرا پہ زور ہے، میرا اللہ کی طرف. تو ان سب نے کہا نحنو. یہ نحنو کیا ہے؟ جیسے کہ ہم نے یہ چارٹ پڑھا نا، اس کی مدد سے ایک اور چارٹ پڑھتے ہیں تو نحنو تک پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. نحنو کے لیے پہلے ہم سمجھیں گے اس چارٹ کو. ہوا، جیسے ہو تھا، ہو کے معنی کیا ہوئے؟ اس کا. اور ہوا کے معنی کیا ہوں گے؟ یہ بھی ضمائر ہیں لیکن یہ جڑے ہوئے نہیں ہوتے، پہلے آتے ہیں. تو اس کے معنی تھے وہ. ہوا کے معنی وہ، یعنی کہ کسی ایک شخص کی طرف، مذکر کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. ہیا، جس طرح ہا تھا مؤنث کے لیے، ہیا جو ہے مؤنث کے لیے آتا ہے، وہ ایک مؤنث. ہما، یہ دو کی طرف اشارہ ہو گیا، وہ دو. اسی طرح ہم سب کی طرف ہوتا ہے، وہ سب، لیکن یہ مذکر کے لیے ہوتا ہے. مؤنث کے لیے کیا ہے؟ ہننا، وہ سب مؤنث. پھر انت پڑھتے ہیں قرآن میں اور اس کا استعمال بھی ہمیں پتہ ہی ہے. انتا کے معنی ہوتے ہیں تو، ایک مذکر کے لیے. اگر انتی ہو تو مؤنث کے لیے ہو جائے گا. انتما ہو دو کے لیے تو یہ تم دو، مذکر یا مؤنث. انتم، تم سب لیکن مذکر. انتننا، اب دیکھیں کتنے قریب قریب الفاظ ہیں. ہوم بھی ملتا جلتا ہے، ہننا بھی ملتا جلتا ہے، اور اسی طرح کننا سے انتننا ہو گیا، کم سے انتم ہو گیا، کما سے انتما ہو گیا. ملتے جلتے الفاظ ہیں کچھ فرق کے ساتھ. تو انتننا کیا ہوگا؟ وہ تم سب عورتیں. اور اسی طرح انا آ جائے، یہ تو اردو میں بہت استعمال کرتے ہیں، بلکہ ہم میں بہت ہے. انا، میں، مجھ میں انا ہے، ہم کہتے ہیں نا، تو میں ہوں، میں، میرے علاوہ کوئی نہیں. نحنو، سب سے آخر میں ہمارا ٹارگٹ لفظ آیا، ہم. اگر اس طرح ہم چارٹ کی مدد سے جائیں، اگر نحنو کی جگہ ہم کہنا چاہ رہے ہیں وہ، تو ہم کہیں گے ہوا. اگر ہم اپنی بات کر رہے ہیں، ہم سب جمع کے لیے یا دو کے لیے آتا ہے تو نحنو کہیں گے. تو یہ کون کہہ رہے ہیں؟ حواریون کہہ رہے ہیں نحنو، ہم انصار اللہ. انصار پڑھ چکے ہم اوپر 2 مرتبہ. مددگار ہیں، اللہ زیر کے ساتھ ہے، اللہ کے. ہم مددگار ہیں اللہ کے. پچھلی مرتبہ ہم نے ایک آیت پڑھی تھی. اس آیت کو لانے کا مطلب بھی یہی تھا میرا کہ اس اسلوب کو ذرا سمجھیں کہ جب کہا تھا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اور جب پوچھے میرے بندے آپ سے میرے بارے میں، پھر یہ نہیں کہا فَقُلْ لَهُمْ، بس تم ان سے کہہ دو انی قریب. یہ نہیں کہا، بلکہ یہ کہا فَإِنِّي قَرِيبٌ، فا کے بعد انی، میں قریب ہوں. اللہ تعالیٰ نے براہ راست بندے سے کہا میں قریب ہوں. ایسا ہی یہ مثال آپ دیکھیں، میں اس آیت پہ اس لیے اس پہ توجہ بنی کہ مثال اللہ تعالیٰ کن لوگوں کی دے رہے ہیں کہ کیسی مدد درکار ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے ایمان والوں، صحابہ اکرام سے براہ راست مخاطب، کہ اے صحابہ اکرام، اے لوگوں، اے ایمان والوں، آج مجھے اور آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے مددگار بن جاؤ. کس طرح کی مددگاری چاہیے؟ جیسے کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریون سے کہ کون ہے جو میری مدد کرے، میری یا میرا مددگار ہو اللہ کی طرف، اللہ کے راستے میں، اللہ کے دین کے لیے. تو تمام حواریون نے کہا نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کے لیے نہیں کہا ہم اللہ کے مددگار ہیں. سبحان اللہ، ایسی مدد اللہ کو چاہیے کہ اب ہر وقت کے لیے لبیک کہنے کے لیے کھڑے ہو جائیں. ہمارے عام طور پر ہم مدد تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں سمت کا اندازہ نہیں ہوتا. اگر ہم اپنی سمت درست کر رہے ہیں کہ ہمیں اللہ کے لیے، رضا کے لیے کام کرنا ہے، تو ہمیں سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. تو یہ ایک آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ اللہ کے دین کی مدد در حقیقت اللہ کی مدد ہے، اور ہم اس مدد کے لیے اٹھیں گے تو ہم یہ سوچ کے اٹھیں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، تو ساری چیزیں خود ہی ختم ہو جائیں گی. سارے فرقہ واریات، سارے جھگڑے خود ہی ختم ہو کے بیٹھ جائیں گے، چونکہ ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں. تو یہ ہمارا ایک سبق تھا جس سے ہم بہت کچھ الفاظ اور آسان طریقے سے سیکھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک میسیج ہے، ہیوی میسیج ہے، وہ بھی ہم تک پہنچا الحمدللہ اس قرآن کے ذریعے. اب دیکھیں ایک آیت، بلکہ ایک آیت کا حصہ ہمارے لیے کافی ہے فقط یہ سمجھنے کے لیے کرنا کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہر آیت میں قرآن کی ہمیں اس طرح مخاطب کر رہے ہیں جیسے ہم اپنے بچوں کو سمجھا رہے ہوتے ہیں. ڈراتے بھی ہیں نا کبھی کبھار. اور اللہ کو ایک ایسی ذات ہے جو کہ
تمام تر طاقت قدرت اختیار کے باوجود مجھ سے اور آپ سے کہتا ہے کہ میں تمہارے لیے ہوں، مانگو، میں جو مانگو گے میں عطا کروں گا، بس میرے یہ کام کرنا. کیا کرنا؟ اللہ کو ماننا اور اللہ کی ماننا، بس ہم نے یہ کرنا اور کچھ نہیں کرنا. تو یہ آیتیں دہرائیں گی بار بار اس بات کو، ہمیں ہر زاویے سے سمجھنا ہوگا کیا ہے. اللہ کی ذات، ال کی بات کر رہے تھے تو اللہ کی ذات سے بات شروع کرتے ہیں. اللہ، یہ لفظ اللہ، دوبارہ سن لیجئے، لفظ اللہ کہہ رہا ہوں. جب اس کو ہم بریک کرتے ہیں، اللہ بنتا کیسے، لفظ اللہ بنتا کیسے؟ اصل میں یہ لفظ تھا الہن. الہن کے معنی ہوتے ہیں کوئی معبود. یہ آخر میں دو پیش آ رہے ہیں نا، یا دو زبر آ جائیں یا دو زیر آ جائیں تو اس میں کوئی یا کسی یا ایک اس طرح کا مفہوم پیدا ہو جاتا ہے، کامن کر دیتا ہے. الہن کوئی خدا کہہ سکتے ہیں نا، لیکن اللہ کوئی نہیں ہے تو ہم کیا کریں گے؟ لام تعریف. لام تعریف کیا کرتا ہے؟ ال، جسے ہم ال کہتے ہیں، یہ خاص کر دیتا ہے. جب بھی یہ کسی لفظ کے شروع میں آ جائے تو اسے خاص کر دیتا ہے، پہچان بنا لیتا ہے، جانا ہوا کر دیتا ہے. اس لیے تعریف کہتے ہیں نا، عرفیت، جاننا. عرفیت کیا ہوتی ہے؟ کہ کسی کو اس نام سے جانا جاتا ہے، اصل نام کچھ اور ہے لیکن اس نام سے جانا جاتا ہے تو عرفیت کہتے ہیں. تعریف اس کو جاننے کے لیے، معروف کرنے کے لیے ال لگا دیتے ہیں تو یہ کیا ہو جاتا ہے؟ پھر یہ عام نہیں رہتا، اب یہ خاص ہو گیا. اسی طرح ال کے ساتھ الہن اگر ہم لگا دیں تو یہ کچھ یوں بنے گا. ایک تو اس میں تبدیلی یہ آتی ہے کہ آخر میں جو دو پیش ہیں وہ ایک گر جاتا ہے، ایک رہ جاتا ہے، کیونکہ اب یہ کامن نہیں رہا، عام نہیں رہا. جو اس کی پہچان تھی ایک یا کوئی یا کسی، اس چیز کو ختم کیا. پھر الہ. اب چونکہ ایک قاعدہ یہ ہے کہ جب اس طرح لکھا جاتا ہے، حمزۃ الوصل آ جائے، لام اور لام ایک ساتھ آ جائیں تو اس کو ملا کر اس طرح لکھ دیتے ہیں اللہ. ایک لام کو نہیں پڑھتے لیکن لکھنے میں آ جاتا ہے اضافی طور پر، تو اللہ ہو گیا. تو یہی وہ لفظ ہے الہن، کوئی معبود، اللہ وہ خاص معبود جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، جو ہمارا رب ہے، جو ہمارا خالق ہے. ہمارا خالق اور مالک کوئی عام خدا نہیں ہے بلکہ وہ خاص خدا ہے، وہ اللہ ہے. یہ اللہ کا ذاتی نام ہے اور قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بطور ذاتی نام استعمال کیا، جبکہ دیگر مصحف میں بھی کچھ ملتے جلتے ایل کا لفظ بھی ملتا ہے. جیسے بنی اسرائیل میں جو ایل کا لفظ ہے، چونکہ پچھلی عبرانی اور دیگر زبانوں سے یہ منتقل ہوا ہے تو ایل بھی اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. بنی اسرائیل، اسرائیل کے معنی یہی ہے اللہ کا بندہ. اسرا غلام کو کہتے ہیں، بندے کو، اور ایل اللہ کے لیے. تو اسی طرح کسی بھی مصحف میں الف لام یا لام اس طرح کے الفاظ کے ساتھ اللہ کے نام ملتے ہیں. اللہ کا خاص نام اللہ ہی ہے، باقی سب صفات ہیں جس سے ہم اس کو پکارتے ہیں. اس لفظ میں بھی ایک خاص بات ہے، قرآن حکیم میں ہم دیکھیں گے کہ معجزہ ہم ڈھونڈتے ہیں نا، ہم سائنٹیفک چیزیں ڈھونڈتے ہیں، سائنٹیفکلی، میتھمیٹیکلی یا کسی بھی طرح ہم دیکھیں قرآن پوری طرح پرفیکٹ ہے. اسی طرح ایک چیز جو ہم نے خاص کی، اگر ہم آپ اس کو دیکھ لیں، یہ اپنی طور پہ کی ہے تو آپ کو بات کتنی گہری لگے گی کہ اللہ کا نام کچھ بھی کر لیں اللہ کے لیے ہے. اللہ اس طرح اگر لکھا جائے تو اللہ کا نام ہے، اللہ کا مخاطب کر رہے ہیں. اور اگر ابتدائی الف ہٹا دیں تو اس طرح ہم پڑھتے ہیں للہ، اللہ کے لیے. اور ایک اور لام ہٹا دیں تو لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ بھی اللہ کے لیے ہے. لام بھی ہٹا دیں، صرف ہو رہ جائے تو کیا ہوگا؟ رسول ہو، اس کا رسول، تو یہ بھی اللہ کے لیے. یعنی کہ کچھ بھی ہٹا دیں، ایک حرف بھی رہ جائے، مخاطب اللہ کی طرف سے ہم رابطے میں. سبحان اللہ. تو یہ اگر ہم اس طرح الفاظ کو دیکھیں، جانیں اور اپنا سمجھیں تو بہت ساری چیزیں ہماری آنکھیں کھول دیتی ہے، بہت ساری چیزوں سے ایمان تازہ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک ہمارا سبق تھا جس میں ایک سٹرونگ میسج بھی تھا، اور الحمدللہ بہت ساری نئی چیزیں ہم نے جانی سیکھی، کچھ پرانے بھی دہرائے. میں امید کرتا ہوں آپ لوگ اس کو اسی طرح دہرائیں گے. اور قرآن حکیم پریکٹس کے لیے کوئی اور لٹریچر نہیں، قرآن حکیم کھولیے، جہاں کوئی پڑھا ہوا لفظ آ جائے اس کو آپ ترجمہ ہٹا کر خود سے ترجمہ کرنا شروع کریں تو آپ کا انشاءاللہ پریکٹس بھی سٹارٹ ہو گئی ہے اور آپ پڑھنے بھی لگ گئے الحمدللہ براہ راست اپنے چشمے سے. اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے اور ہمیں اسے دوسروں تک پہنچانے والا بنائے. میری گزارش ہے اگر کوئی سوال ہو تو چونکہ میں جہاں شیئر کرتا ہوں واٹس ایپ نمبر آ جاتا ہے اور انشاءاللہ ان کو اپلوڈ کروں گا، لنک بھی شیئر کروں گا، تو سوشل میڈیا سے کے ذریعے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں.
لیکن کوئی بھی سوال ہو، کوئی خامی ہو مجھ میں، کوئی بات رہ گئی ہو، کوئی بات اچھی طرح واضح نہ ہو، تو آپ ضرور کمنٹس کیجئے گا. انشاءاللہ ایک اور سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.